خوبصورتی دیکھیں دوم کے درخت یہ وادی مزیق اور یہ چشمے اور یہ خوبصورت چشمے کا ایک بہترین منظر اور یہاں یہ عرب بدو حضرات پکنک منانے بھی آئے ہیں اور یہ دوم کے درخت بارش کی وجہ سے پانی اوپر آ گیا نا چشمے جاری ہو جاتے ہیں جو چشمے خشک ہو جاتے ہیں نا بہت بارشیں نہیں ہوں بارش ہونے کی وجہ سے دوبارہ پھوٹ پڑتے ہیں بہت لوگ آئے ہیں سبحان اللہ خاصی جگہ کور کی ہیں نا اور وہ جو بیچ میں سے نکالے 20 کلومیٹر سے اوپر بیچ سے اوپر ہوگا نا وہ زیادہ ہوگا 10 کلومیٹر ہم نے بہت جلدی طے کر لیا تھا ہم آئے میں 20 کلومیٹر کر کے آئے 20 اور 10 30 کلومیٹر اتنا ہوگا آپ کے حساب سے دیکھے نا ہم جب کرنے کے بعد ہم 5-10 کلومیٹر جو اس نے کہا تھا ہم نے کتنی جلدی پیدا کیا لیا تھا وہاں تو بہت دیر پہنچ گیا لگتے ہیں مٹی کے